बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का मेरा मौजू है कि रमज़ान में मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा में सहर और अफ्तार के कैसे की जाए और कैसे मुमकिन है कि आप वहाँ पे अच्छे तरीके से सहर और अफ्तार कर सकते हैं। तो इसमें से जो जो लोग तो वहाँ जा चुके हैं वो तो ऑलरेडी उनका रमज़ान शुरू हो चुका हुआ है, लेकिन जो जाने की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए गुजारिश ये है कि आप अपने मुल्क में जिस तरीके से सहर और इफ्तार करते हैं तो उस तरीके से वहाँ पे वो मामलात नहीं होते, क्योंकि हर मुल्क के वहाँ पे लोग आए होते हैं। तो हर एक मुल्क के मुताबिक उनको सहर इफ्तार का बंदोबस्त करना नामुमकिन होता है। इसलिए वो वहाँ पे जो उनके फूड्स होते हैं ना सऊदी अरब के, उसमें ही वो एडजस्टमेंट करते हैं और वहाँ पे वो आपको पैकेट बना कर तकसीम करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे मक्का मुकरमा की। जब आप मक्का मुकरमा में होंगे और आपका वहाँ पे अफ्तारी का टाइम आ जाए तो जैसे ही आप अपने मुल्क में, जैसे हम पाकिस्तान की बात कर लेते हैं, तो इसमें तो आप अपने मुताबिक अपनी तैयारी रखते हैं अफ्तारी के लिए ना। तो अफ्तारी में आप लोगों ने जो जो कुछ घर में बनाना होता है, फ्रूट चाट हो गई और जो दही भल्ले हो गए या साल को समोसे पकौड़े हो गए, आलमोस्ट ऐसा ही हर घर में होता है, या कोई और डिफरेंट चीज़ें लोग बना लेते हैं। कुछ ऐसे गरीब लोग बेचारे भी हैं को खाली पानी से रोज़ा अफ्तार करते हैं या खजूर से, और साथ उसके बाद खाना खा लेते हैं। लेकिन जिन घरों में इन चीज़ों का एहतमाम होता है, ज़्यादा मसला उनके लिए होता है कि जो तो बेचारा ऐसे कर लेता है तो वो हर जगह एडजस्ट कर जाता है। तो जिनको आदत होती है अपना पूरा एहतमाम करके, तो असल उनको प्रॉब्लम वहाँ जाके ये आती है कि वहाँ पे जो लोकल फूड्स होते हैं ना, उनको वहीं प्रोवाइड किए जाते हैं पैकेटों में ना। उसमें वहाँ चाय भी नहीं मिलती। चाय की तरह एक कावा होता है, बिल्कुल फीका सा होता है, वो एक कप में मिलेगा आपको, और वो उसके साथ एक पैकेट मिलेगा। पैकेट में एक दही का पैकेट भी हो सकता है, एक जूस का पैकेट भी हो सकता है, उसमें खजूरें भी होंगी, डिफरेंट चीज़ें होती हैं। लेकिन ये भी उन लोगों को मिलती हैं जो वहाँ पे प्रॉपर बैठे होते हैं दस्तरखान के ऊपर। दस्तरखान के अलावा फिर जहाँ से ये चीज़ें तकसीम होती हैं वहाँ बड़ा रश होता है और हर बंदा वहाँ से वो चीज़ें नहीं ले सकता, और उन पे वही लोग कामयाब होते हैं जो इस रश में कुछ ना कुछ हासिल करने के माहिर होते हैं। आम बंदा उस चीज़ों से मुकम्मल नहीं कर सकता अपनी अफ्तारी का बंदोबस्त। तो इसलिए आप कोशिश करें कि या तो आप बहुत पहले वहाँ पहुँच जाएँ, आलमोस्ट ज़ोहर या असर के बाद आप वहीं पर रहें, वहाँ से ना निकलें। फिर वहाँ जहाँ दस्तरखान लगे होते हैं वहाँ फिर आप बैठ जाएँ तो दस्तरखान में वो चीज़ें सबको दे रहे होते हैं। बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि चीज़ नहीं भी मिलती है, हालांकि उनका बहुत बड़ा बंदोबस्त होता है। लोगों ने वहाँ पे अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई होती है, जिन्होंने लोगों की अफ्तारियाँ करवानी होती हैं। फिर वो उनकी पूरी पूरी छानबीन करते हैं कि पूरा पूरा हाइजीनिक फ्रूट उनको फूड मिले, ताकि किसी किस्म की कोई बीमारी उनको ना घेर ले। सफाई सुथराई का बहुत ख्याल करते हैं वो लोग इस मामले में, ताकि कोई ऐसी चीज़ ना किसी के अंदर चली जाए जिससे उसको बुखार हो जाए, मोशन हो जाए, या कोई और भी कोई ऐसी प्रॉब्लम ना खड़ी हो जाए। तो इसीलिए इस चीज़ का वो ख़ास ख्याल रखते हैं, और मंजूर शुदा ही कैटर्स को वो अलाउ करते हैं कि वो वहाँ लोगों को खाना प्रोवाइड करें। जो सऊदी गवर्नमेंट है उनकी तरफ से भी लोगों को चीज़ें दी जाती हैं, लेकिन हर एक को बंदे को चीज़ें मिलनी नामुमकिन होती हैं। इसलिए आप अपने सहरी का अफ्तारी का बंदोबस्त करके ही वहाँ पे जाना है आपने। जो हर चीज़ वहाँ से आपको मिल जाएगी। जो जहाँ पाकिस्तानी, इंडियन, बांग्लादेशी वहाँ ठहरते हैं, तो उस वो एरिया टोटल वो है ना, इन इलाकों में जो चीज़ें होती हैं वो उनके मुताबिक ही वहाँ पे तैयार मिलती हैं। वहाँ से आप अपनी चीज़ें परचेज़ करके ही वहाँ जाइएगा। अगर आप थोड़ा लेट हो गए हैं, तो अगर आप थोड़ा पहले पहुँच गए हैं तो ठीक है, वहाँ चीज़ें ना लें, वो जो आपको मिलेगा उसे इफ्तारी कर लीजिएगा। खाना फिर आप उसके बाद खा लीजिएगा, तरावी के बाद। अगर खाना चाहें तो अगर आपका उससे पेट भर जाता है तो फिर ठीक है, फिर सहरी के टाइम ही आप अपना बंदोबस्त कर सकते हैं। ये तो होगी अफ्तारी का ना। उसके बाद जब सहर होती है, सहरी होती है, तो सहरी में भी
آپ کو کم از کم کافی دیر پہلے وہاں بیٹھنا پڑے گا. اس میں بھی وہ جیسے آپ ادھر مختلف ملکوں میں ہمارے پاکستان میں یا انڈیا میں یا بنگلہ دیش میں صبح کا ناشتہ جو سحری کا ہوتا ہے وہ آلموسٹ پراٹھے ہوتے ہیں، چائے ہوتی ہے، دہی ہوتا ہے، سالن ہوتا ہے، کچھ چیزیں لوگ اور بھی کر لیتے ہیں ساتھ اس میں. تو وہاں ان کے لیے پریشانی یہ ہوتی ہے کہ وہاں ان کو وہ چیزیں نہیں ملتی. تو اس لیے وہ سحر اپنے بازار سے کچھ چیزیں خرید کے تاکہ پورے دن کا روزہ آپ نے رکھنا ہے تو اتنے گھنٹے آپ نے گزارنے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو پورا بندوبست کرنا پڑے گا. سحری میں بھی آپ اپنا کھانا وغیرہ آپ ساتھ لے کے جائیے گا. یہ نہ ہو کہ وہاں آپ کو چیزیں نہ ملیں اور پھر آپ کو اس وقت پریشانی ہو. تو تھوڑی سی چیز کو ملے تو اس میں آپ روزہ رکھنا پڑے تو سارا دن گزارنا ہے. آپ نے عبادت بھی کرنی ہے، آپ نے طواف بھی کرنا ہے اور بھی کچھ کرنا ہے، کیونکہ اس میں آپ کا سارا دن نکلنا مشکل ہو جائے گا. گرمی کے دن ہوتے ہیں وہاں پہ زیادہ، آلموسٹ موسم وہاں گرم ہی ہوتا ہے، چاہے سردی ہو کہ کوئی بھی موسم ہو، موسم وہاں پہ گرم ہی ملے گا آپ کو. تو پانی کا بندوبست یہ آپ نے پورا کر کے چلنا ہے. زمزم تو وہاں پہ ہوگا لیکن رش اس قدر ہوگا کہ وہاں پہ آپ کو چیز دینی بہت مشکل ہو جائے گی. اس کے لیے یہی حال ہے کہ آپ اپنا بوٹل پانی کی جو زمزم کی وہ پہلے سے بھر کے اپنے پاس رکھیں تاکہ اس وقت آپ کو پانی کی ضرورت پیش آئے تو آپ کو وہاں جا کے لانے میں لگ کے پانی نہ لینا پڑے. کیونکہ ہر ملک سے، ہر جگہ سے لوگ بے شمار وہاں پہ آئے ہوتے ہیں اور سعودی گورنمنٹ کے لیے ہر ایک بندے کو فرداً پورا کرنا ناممکن ہوتا ہے. تو اس لیے وہاں پہ ذرا کوشش کیجیے گا کہ اپنا بندوبست کر کے جائیے گا. اب ہم چلتے ہیں مدینہ منورہ کی طرف. مدینہ منورہ میں تو مسجد کے اندر اہتمام کرتے ہیں، تو باقاعدہ صفوں میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. وہاں پلاسٹک کے دسترخوان بچ جاتے ہیں، ان پہ وہ چیزیں کم از کم آدھا پونا گھنٹہ پہلے رکھنا شروع کر دیتے ہیں تاکہ افطاری کے ٹائم وہاں مشکل پیش نہ آئے. افطاری کے ٹائم تو مسجد کے اندر آلموسٹ جتنا بھی ہوتا ہے وہ سب کو پرووائڈ کر دیا جاتا ہے. مسجد کی حدود کے باہر جو باؤنڈری کے اندر والا ایریا ہے، صحن کا ایریا ہے جس کو بھی کہتے ہیں، وہاں بھی بے شمار لوگوں نے دسترخوان لگائے ہوتے ہیں. کچھ جگہ پہ ایسے بھی ہیں جہاں پاکستانی چیزیں آپ کو وہاں مل سکتی ہیں کھانے کو، لیکن وہاں بھی ہر بندے کا پہنچنا مشکل ہے کہ مختلف لوگوں نے ہر جگہ پہ اپنے دسترخوان لگوائے ہوتے ہیں. تو اس میں صرف ضروری نہیں کہ صرف پاکستان کا بھی ہوگا، انڈیا والے بھی ہوتے ہیں، اس میں بنگلہ دیش اور بھی ملکوں کے ہوتے ہیں بے شمار لوگ. تو اس کے مطابق وہ اپنا بندوبست کرتے ہیں. کچھ پاکستانی حضرات ایسے بھی ہیں کہ وہاں وہ پاکستانی آپ کو بریانی بھی مل جائے گی، آپ کو اور بھی چیزیں مل جائیں گی کھانے کو، جس سے آ کے آپ کے لیے افطاری کرنا آسان ہو جائے. کھجوریں بھی مل جائیں گی، پانی بھی مل جائے گا آپ کو. مکہ مکرمہ کی نسبت مدینہ میں تھوڑی آسانی ہوتی ہے افطاری کے ٹائم. تو سحری میں بھی آلموسٹ ایسے ہی ہوگا کہ آپ نے اپنا بندوبست ساتھ ضرور رکھنا ہے کہ وہاں پہ ہر دفعہ قانون چینج ہوتے ہیں، سسٹم چینج ہو جاتا ہے، تو اس میں وہاں بھی پریشانی ہو جاتی ہے. بعض دفعہ نہیں بھی ہوتی. اس مرتبہ کیا ہوتا ہے یہ تو آپ کو وہاں جا کے پتہ چلے گا. جو میں نے انفارمیشن دی ہے اس کے مطابق تو آپ اپنا بندوبست کر کے ہی جائیے گا ساتھ. وہاں جا کے آپ دیکھیں گے کہ وہاں پہ کیا روٹین چل رہی ہے، کس قسم کے انہوں نے سسٹم بنائے ہیں، اس کے مطابق آپ کو وہاں سمجھ آ جائے گی ایک دن میں ہی. لیکن آپ نے اپنا بندوبست کر کے ہی جانا ہے. یہ نہ ہو کہ گھر سے بھی آپ بھوکے چلیں، وہاں بھی آپ بھوکے رہ جائیں، پھر سارا دن آپ نے روزہ رکھا ہوگا، افطاری کے ٹائم پہ کچھ نہ ملے گا تو پھر مشکل پیش آئے گی. سحری میں بھی ایسے ہی ہے کہ وہاں پہ بھی آپ کو جو چیزیں ملیں گی اس سے شاید آپ کا پیٹ نہ بھرا رہ سکے، پورا دن آپ نے وہاں گزارنا ہوگا. تو وہاں چونکہ زیادہ تر ہوٹلز میں لوگ رہتے ہیں، نماز کے ٹائم آتے ہیں، نماز پڑھی اور پھر واپس چلے گئے، تو وہ تو ہوٹل میں جا کے ریسٹ کرتے ہیں. جن کے ہوٹل دور ہیں وہ سارا دن پھر وہیں پہ گزارتے ہیں، تو ان کے لیے تھوڑی مشکلات ہوتی ہیں. حالانکہ انہوں نے بندوبست سارا کیا ہوتا ہے، اندر اے سی وغیرہ چل رہے ہوتے ہیں، حالات اچھے ہوتے ہیں، موسم ٹھنڈا ہوتا ہے وہاں بھی. لیکن پھر بھی آخر آپ سفر میں ہوتے ہیں، گھر سے بھی دور ہوتے ہیں، تو اس لیے اس چیز کا بھی ذہن میں رکھنا آپ نے کہ وہاں پہنچ کے آپ کو ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. کیونکہ عام دنوں میں بھی آپ اپنے کھانے کا بندوبست کر کے جاتے ہیں، وہاں تو کھانا آپ کو نہیں ملتا. لیکن سحر و افطار میں تو آپ کے ذہن میں کسی کے ذہن میں شک ہو کہ وہاں پہنچ کے ہمیں چیزیں ملیں گی، تو یہ ممکن نہیں ہو سکتا. وہاں بھی تھوڑا سا ہر بندہ وہاں کچھ نہ کچھ تقسیم کر رہا ہوتا ہے، لیکن پراپر جو کھانا آپ نے پورا دن گزارنا ہے جس کے اوپر سحری کے ٹائم، تو وہ آپ کو پورا بندوبست اپنا کرنا پڑے گا. اپنا کھانا اور اپنا سحری کا اور افطاری کا ساتھ اپنا بندوبست کر کے لے کے جائیے گا. ایک دن آپ کو اگر
میں چل جائے گا پتہ وہاں کیا روٹین ہے، اس کے مطابق پھر آپ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کر سکیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ ٹپس پسند آئی ہوں، خصوصی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے رمضان میں بھی عمرہ کرنے جانا ہے اور وہاں پہ کیا حالات ہوں گے ان کے لیے ہے، اور میرے ویڈیو کو آپ میرے اس چینل کو آپ نے سبسکرائب بھی کرنا ہے، اس کو لائک بھی کرنا ہے، بیل آئیکن کے بٹن کو پش بھی کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ اسی کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔